اللہ نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں ہو، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہو، اللہ نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں ہو، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہو، مہمان خدا کے گئے اب فکر نہیں کوئی، مہمان خدا کے گئے اب فکر نہیں کوئی، اللہ نے کھلانا گئے اللہ کے گھر میں ہو، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہو، وہ رکن یمانی ہو یا رکن عراقی ہو، وہ رکن یمانی ہو یا رکن عراقی ہو، ہر کونے کو چوما ہے اللہ کے گھر میں ہو، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہو، اللہ کرم کرتا ہر سال بلا لینا، اللہ کرم کرتا ہر سال بلا لینا، اللہ کرم کر نکرم، اللہ کرم کرنا ہر سال بلا لینا، اللہ کرم کرتا ہر سال بلا لینا، یہ دعا میں تو سارے شامل ہو جانا، اللہ کرم کرنا سال بلا لینا، اللہ کرم کرنا ہر سال بلا لینا، اللہ کرم کرنا ہر سال بلا لینا، اللہ کرم کرنا ہر سال بلا لینا، تمنا ہے اللہ کے گھر میں ہو، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہو، یہ نقش مراغی بھی دیکھا تو مچلے اٹھا، یہ نقش مراغی بھی چلے اٹھے، جے نقش مراغی میں دیکھا تو مچلے اٹھے، مومن کا مصلی ہے اللہ کے گھر میں ہو، کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہو، جاگر ہے اور سامنے کعبہ ہے، سجدے میں اجاگر ہے اور سامنے کعبہ ہے، سجدے میں اجاگر ہے اور سامنے کعبہ ہے، سجدے میں اجاگر ہے کعبہ ہے، مولا نے نوا
بازار ہے اللہ کے گھر میں اللہ کے گھر میں